میرے حسین پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ ایک سوال ہے ایک شخص سے لاحق دس مار کے اور اپنے مالک نے شخص سے لاحق غالب ملہور ہے پیشے سے رفیق ہے اور مجھے اس نے یہ بات بتائی کہ میں آپ کو امانت بتا رہا ہوں کہ حسین کی بیٹی کتنی سخی تھی وہ کہتے ہیں یہ بابا خان و ماں میں سن رہا تھا مجھ پہ دقت تاری ہوئی میں نے زاروں کے ساتھ اپنے منہ پر ماتم کرنا شروع کیا ماتم کرتے کرتے میں اس کیفیت میں چلا گیا کہ میں زمین پر رہا تھا اور میں یہاں ہی تھا مجھے نہیں پتا یہاں کیا ہو رہا ہے مجھے کسی پاک ہستی کی آواز آئی کہ تم واپس جاؤ تمہیں واپس جانا پڑے گا وہ کہتے ہیں جب میں ہوش میں آیا تو مجھے بتایا گیا کہ آپ ماتم کرتے کرتے زمین پر گرے ہم پریشان ہوئے زوجہ نے کہا میں نے دیکھ کر بلایا ڈاکٹر کو بتایا ڈاکٹر نے کہا ان کا انتقال ہو چکا ہے بیٹی گلے لگ کر کہہ رہی ہے کہ بابا جب آپ ماتم کرتے کرتے بی بی کا نام سنتے سنتے چلے گئے جب مجھے پتا چل رہا نا کہ آپ کا انتقال ہو گیا تو میں نے بیوی سے دعا کی تھی بی بی میں بابا سے بہت پیار کرتی ہوں آپ بھی اپنے بابا سے بہت پیار کرتی ہوں آپ کو پتا ہے نا بابا کی محبت کیا ہوتی ہے بی بی میرا بابا کے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں ہے ہمارا بی بی آپ کے مسائل سنتے میرے بابا چلے گئے بی بی مجھے میرے بابا واپس دے دے حسین کی سکینہ نے حکم دیا ہوگا جناب سیدہ جناب سیدہ جب آپ اس مجلس سے نکلیں گے نا ہماری نگاہیں قابل نہیں اور ہم دیکھ سکتے ہیں نہ دیکھنا بھی چاہیں دیکھنا بھی نہیں چاہیے میرے شہزادی جی کے دروازے پر ایک ہاتھ پہنوں پہ رکھ کر دوسرا ہاتھ اٹھا کر آپ کو دعا دے رہے ہوں گے تمہارا شکریہ تو میرے حسین کے ہوں گے جس نے مکتب کو اپنے مالوں سے ساتھ دیا